पीटी इमरान खान के बेटे ने यूरोपीय यूनियन से ये मुतालबा किया है कि पाकिस्तान का जो एक खास स्टेटस है उसको ख़त्म कर दिया जाए। तरबियत ऐसी है कि फसाद बरपा हो, कोई ऐसा मामला हो जिससे इंस्टेबिलिटी पैदा हो सके। ये कोई इन्होंने पहली दफ़ा तो नहीं कि पाकिस्तान को ऐसे नुकसान पहुँचाया जाए। इनके वालिद मोहतरम ने भी ऐसा किया। IMF को ख़त लिख दिया कि पाकिस्तान को कर्ज ना दें। तकलीफ भारत को होनी चाहिए, उसको हो रही है। आज बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप देख रहे हैं ज़ार डिजिटल और मैं हूं अहमद वड़ाइच। बानी पीटी इमरान खान के बेटे कासिम खान ने यूरोपीय यूनियन से ये मुतालबा किया है कि पाकिस्तान का जो एक ख़ास स्टेटस है GSP+ का, उसको ख़त्म कर दिया जाए। ये मुतालबा उन्होंने अकेले नहीं बल्कि बलोच नेशनल मूवमेंट के जो रहनुमा है नसीम बलोच, उनके साथ किया है, जो कि कलअदम तंजीम है पाकिस्तान की BLA, जिसकी ये झैली तंजीम है BNM, उनके रहनुमा के साथ जाकर ये उन्होंने बात की है। और ग्राउंड ये ली है कि जो पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं और जो मेरे वालिद हैं वो इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों का सामना कर रहे हैं और इस वक्त वो जेल में कैद हैं। ये मौक़िफ़ उन्होंने लिया और मैं समझता हूँ कि उस वक्त ये बात बानी पीटी के बेटे ने की है जब पाकिस्तान की पहले ही जो मईशत है वो अभी आस्ता आस्ता सर्वाइवल हो रहा है, वो आस्ता आस्ता बेहतर हो रही है, आगे बढ़ रही है और मुल्क की जो इकनॉमिकली जो हालात है वो स्टेबल होना शुरू हो गए हैं। लेकिन उसके साथ एक जो हालिया एक वार चल रही है ईरान इसराइल, उस जंग की वजह से आबना हुर्मुज़ बंद होने से दुनिया में जो ईंधन का बहरान पैदा हुआ और जो तेल और गैस की जो कीमतें बढ़ी हैं, जिससे पूरी दुनिया को समझ लें कि माशी तौर पर एक बेचैनी का सामना करना पड़ रहा है। तो उसको उस चीज़ को सामने रखते हुए भी कि इस वक्त दुनिया के जो इकनॉमिकली हालात बेहतर नहीं है, तो उसका सबसे ज़्यादा असर ज़ाहिर बात है कि पाकिस्तान भी साथ लगता है इन ममालिक के जहाँ पर ये जंग लगी है। और वैसे भी आलमी तौर पर इस जंग के जो असरात हैं वो पूरी दुनिया तक पहुँचे हैं, इकनॉमिकली सबसे पहले। और ये भी बड़ी एक अच्छी बात जो सामने आ रही है कि जो पाकिस्तान एक बतौर एक सालिश के एक किरदार अदा कर सकता है, वो सामने आ रहा है कि इस्लामाबाद में जो है वो ईरान इसराइल जो अमेरिका उसमें इन्वॉल्व है, उसकी जंग के ख़िलाफ़ पाकिस्तान जो है वो उसको ख़त्म करना चाहता है और बेहतरीन सफारतकारी के ज़रिए से एक जो हालात हैं उनको पुरअमन करना चाहता है, बेहतर करना चाहता है। ये पाकिस्तान की ख्वाहिश है कि बाबानी मुज़ाकरात हों ताकि खिता मज़ीद जंग में आगे ना जा सके। उस दौरान इस तरह की बात का सामने आना और ऐसे बयान का सामने आना ये बहुत ही भयानक और ख़तरनाक है। बानी पीटीआई का ये बयान देना, मैं समझता हूँ ये रियासत से दुश्मनी है, ये बगावत है, ये मुल्क के साथ बहुत बड़ा जुल्म करने के मुतरादिफ है। और उन्होंने चाहे वो इस मुल्क में नहीं रहते हैं या इस मुल्क में नहीं आते, हालांकि उनके वालिद जेल में हैं, अपने वालिद को मिलने के लिए भी नहीं आते। हुकूमत पाकिस्तान ने बहुत दफ़ा कहा आएँ अपने वालिद से मुलाकात करें। जहाँ पर इतने वकील इतने आम लोग जाते हैं तो उनके बेटे क्यों नहीं मिल सकते अपने बाप से? लेकिन ये है कि कोई दिलचस्पी नहीं है कि मुलाकात हो। अगर दिलचस्पी हो, बाप जेल में बैठा हो, तो बेटे जो मर्जी हो वो तख्तादार पर भी चढ़ने को तैयार होते हैं, वो सूली पर लटक जाते, कुछ भी करते, लेकिन पाकिस्तान का ज़रूर अपने बाप से मिलते। लेकिन चूँकि तरबियत ऐसी है लॉबिंग करने वाली, तरबियत ऐसी है ब्लैकमेल करने वाली, तरबियत ऐसी है कि चीट करना है, धोखा करना है, तरबियत ऐसी है कि फसाद बरपा हो, तरबियत ऐसी है कि कोई दींगा मुश्ती जैसा माहौल बने, कोई दंगा हो, कोई ऐसा मामला हो जिससे इंस्टेबिलिटी पैदा हो सके। वो जो उनकी वालिद की तरफ से उनकी तरबियत है वो उनके खून में शामिल है, इसीलिए वो इजराइल के लोगों के साथ या ऐसे लोगों के साथ मिलकर लॉबिंग करने में मसरूफ़ रहते हैं जिनका इंटरेस्ट पाकिस्तान के ख़िलाफ़ है। तो ये देखिए बिना सोचे समझे उन्होंने ये रेड लाइन मैं समझता हूँ क्रॉस की है और इसके जो मुहरक़ात हैं वो उनके इल्म नहीं है और इसके असरात क्या हो सकते हैं शायद ये भी उनके इल्म में नहीं है कि आपके ऐसा करने से मुल्क में कितनी गैर यकीनी सूरत हाल पैदा हो सकती है। और ये पाकिस्तान को जो GSP+ का जो स्टेटस ख़ास तौर पर मिला था, ये मोहम्मद नवाज शरीफ के दौर में मिला था जब नवाज शरीफ मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म थे। ये 2013 का ये गालबन दौर है। उस दौर के बाद पाकिस्तान को GSP का स्टेटस मिला। अगर बानी पीटी इमरान खान के बेटे कासिम खान की ये बात या मुतालबा मान लिया जाए कि GSP+ पाकिस्तान का ख़त्म कर दिया जाए, तो इसका मतलब ये है कि फिर करोड़ों लोग बेरोज़गार हो जाएंगे। इससे जो कि यूरोप में जो रसाई है यूरोपीय मंडियों तक पाकिस्तान की जो बरामदात का इन्हिसार है वो बहुत ज़्यादा टेक्सटाइल के ऊपर है। और ये टेक्सटाइल जो बरामदत होती हैं वो जाकर यूरोप तक, जो यूरोपीय मंडियों तक जो पाकिस्तान की टेक्सटाइल और जो पाकिस्तान की बरामदत पहुंचती है, उसका बहुत बड़ा हुजम
یورپ میں جاتا ہے تو وہ اگر چک جاتا ہے، اور جی ایس پی پلس کا مطلب کہ جو ٹیکس کی خاص طور پر چھوٹ دی گئی پاکستان کو، اگر وہ چھوٹ ختم ہو جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی برآمدات کا بہت بڑا حجم رک جائے گا، پاکستان کو کروڑوں ڈالر کا نقصان ہو سکتا ہے، اور پھر جو پاکستان کی جو ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے وہ زبوحالی کا شکار ہو سکتی ہے، اور جو جہاں پر جو لوگ کام کریں لاکھوں کی تعداد میں وہ بے روزگار ہو جائیں گے۔ تو یہ دیکھیے کہ یہ کیسا مائنڈ سیٹ کیسا ہے، یعنی کہ ایک شیطانی مائنڈ سیٹ ہے کہ کسی طریقے سے پاکستان کو بس نقصان پہنچے۔ اور ایسے ہی یہ کوئی انہوں نے پہلی دفعہ تو نہیں کہ پاکستان کو ایسے نقصان پہنچایا جائے، ان کے والد محترم نے بھی ایسا کیا، اور ان کے والد محترم جب اقتدار کے منصب سے ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے سے جب ان کو پکڑ کر وزیر اعظم ہاؤس سے باہر نکالا گیا کہ آپ اس قابل نہیں ہیں کہ وزارت عظمیٰ پہ رہیں، تو پاکستان ڈیفالٹ کر چکا تھا۔ پاکستان کی جو بنیادیں تھیں اس کو ہلا دیا عمران خان نے، اس کی چولیں ہلا دیں، اور معاشی طور پر پاکستان کو دیوالیہ کر دیا، اور معاشی برودیں کھو دیں، اور وہ بم پھٹے جس کا نقصان ہوا معاشی طور پر پاکستان کو۔ اور پھر وہ یہ کوئی لحاظ نہیں رکھا بانی نے، کوئی ہوتا ہے کسی کے اندر کوئی تھوڑی سی شرم یا حیا ہوتی ہے کہ ملک کے اندر آپ وزیر اعظم رہے ہیں، بندہ احساس کرتا ہے اپنے ملک کا، جب ملک کو اکنامکلی ڈیفالٹ کر دیا تو پھر باہر نکل کر سفارتی تعلقات بھی خراب کر دیے دنیا کے ساتھ۔ اور پھر یہ دیکھیے کہ ملک کے ساتھ یہ کتنی بڑی یہ نوسر بازی کی کہ آپ نکل کے باہر جا کے کہا کہ آئی ایم ایف کو خط لکھ دیا کہ پاکستان کو قرض نہ دیں، اور پھر لوگوں سے کہا کہ سول نافرمانی کی تاریخ شروع کر دیں، اپنے بل چلا دیں، بل پھاڑ دیے، سول نافرمانی شروع کر دیں، آئی ایم سے کہا ان کو قرض نہ دیں، اور ملک کو کہا کہ جو باہر کے لوگ ہمارے ملک کے باہر بیٹھے ہیں لاکھوں کی تعداد میں جو پاکستان میں ترسیلات زر بیچتے ہیں، تو ان کو کہا کہ پاکستان میں ریمیٹنس نہیں بھیجیں، پیسے نہیں بھیجیں۔ تو بھائی یہ ذاتی دشمنی، جو ذاتی بغض ہے آپ کے اندر، حکومتیں تو آتی جاتی رہتی ہیں۔ آج شہباز شریف وزیر اعظم ہے، کل پتہ نہیں کون ہوگا، شہباز صاحب سے پہلے کوئی اور وزیر اعظم تھا، آپ وزیر اعظم تھے عمران خان صاحب۔ تو حکومتیں بدلتی رہتی ہیں، ریاستیں نہیں بدلی جاتی، ملک نہیں بدلے جاتے، آئین نہیں بدلے جاتے۔ آپ نے آئین سے بھی بغاوت کی، آپ نے انصاف سے بھی بغاوت کی، آپ نے ریاست سے بھی بغاوت کی، آپ نے یہ ملک کے ساتھ آپ نے چیٹنگ کی، اور بہت بڑا دھوکہ دیا بانی پی ٹی آئی نے ملک کو، سیاسی طور پر بھی، سفارتی طور پر بھی، معاشی طور پر بھی، اکنامکلی بھی، اور ملک کے ساتھ جھوٹ بولا، فراڈ کیا پاکستان کے ساتھ بانی پی ٹی آئی نے۔ بیٹے بھی وہی کر رہے ہیں، جماعت بھی وہی کر رہی ہے، میڈیا ٹرولنگ چل رہی ہے، پاکستان سفارتی طور پر اوپر بڑھ رہے ہیں، ان کو تکلیف ہو رہی ہے، تکلیف بھارت کو ہونی چاہیے، اس کو ہو رہی ہے، افغانستان کو ہونی چاہیے، تکلیف ہونی چاہیے جو کرائے کے لوگ جو ایجنٹ ہیں، جو پراکسی وار میں ملوث ہیں، جو پاکستان کو بڑھتا ہوا پھلتا پھولتا نہیں دیکھنا چاہتے، ان کو ہونی چاہیے، اسرائیل کو ہونی چاہیے، بانی پی ٹی آئی کو ہو رہی ہے، اس کی جماعت کو ہو رہی ہے، اس کے بیٹوں کو ہو رہی ہے۔ اور اب یہ دیکھیے کہ ان کو جو ہے وہ اب پاکستان انسانی ہمدردیاں یاد آ رہی ہیں۔ میں جاتے جاتے زیادہ نہیں، میں صرف اتنا ضرور کہنا چاہتا ہوں، جب ایک بیٹی کو، مریم نواز کو، میں ان کا کوئی اسپوکس پرسن نہیں ہوں، لیکن ہماری آنکھوں کے سامنے یہ سب کچھ ہوا کہ جب مریم نواز کو اس کے پاس کوئی جب عہدہ بھی نہیں تھا، تو اس کو جب اس کے والد نواز شریف کے سامنے گرفتار کیا گیا، تب قاسم خان صاحب، بیٹا آپ کو انسانی حقوق کمیشن یاد نہیں ہے؟ آپ نے کہا نہیں اپنے والد سے کہ جب اس نے جیل کے اندر کیمرے تک لگوائے کہ مریم نواز کو واچ کیا جا سکے، تب کوئی شرم نہیں آئی؟ کوئی انسانی حقوق نہیں یاد ہے کہ خواتین کے اوپر آپ اس کے جو ہے وہ کیمرے فٹ کریں؟ اس کی حکومت میں جب کراچی میں اس کے گھر سے ان کو جا کر توڑ کر دروازہ مریم نواز کو گرفتار کیا، تب انسانی حقوق آپ کو یاد نہیں آئے؟ جب عید سے 2 روز قبل آپ نے فریال تارپل کو گرفتار کیا، انسانی حقوق نہیں آپ کو یاد آئے؟ جب نواز شریف یہ بات کہتے رہے کہ میری بیوی بسرے مرگ کے اوپر ہے، تو اس کو جو اس سے میری بات کروا دی جائے، بیٹا قاسم آپ کو یاد نہیں آیا انسانی حقوق؟ اور جب وہ کہتا رہا نواز شریف کی میری اہلیہ بیمار ہے، کسی نے ٹرسٹ نہیں کیا، اور آپ کے والد جملے کستے رہے، انسانی حقوق نہیں یاد آئے؟ ان کو مرنا پڑا اہلیہ نواز شریف کی اہلیہ کو، اور آپ کے والد نے کہا کہ مریم نواز میرا نام نہ زیادہ لیا کرو، کہیں کیپٹن صفدر ناراض نہ ہو جائے۔ کیا یہ توہین آمیز اور بازاری زبان کے ٹھٹھے باندھ کر جو باتیں کی گئیں، جو تھڑے کی زبان استعمال کی گئی آپ کی والد کی طرف سے، آپ نے کہا کہ یہ کوئی انسانیت ہونی چاہیے؟ آپ نے کسی قسم کی آپ کی طرف سے کوئی بات ہوئی؟ رانا ثناء اللہ کو آپ نے منشیات کے کیس میں گرفتار کر لیا، کوئی انسانی حقوق آپ کو یاد آئے؟ خواجہ آصف اور شہباز شریف کو بیڈ تک نہیں دیا اور زمین پر لیٹ کر اپنا وقت پاس کرتے رہے، انسانی حقوق نہیں آپ کو یاد آئے؟ آپ نے یہ ساری وہ غلطیاں کی جو نہیں ہونی چاہیے تھی، آج آپ کو انسانی حقوق یاد آ رہا ہے۔ آپ کے والد تو لگژری جیل گزار رہے ہیں، وہاں پر ان کے کمپاؤنڈ جو ہے، اس کو جو سیل ہے وہ 7
بڑے کمروں کے اوپر جو جن کے ساتھ اس میں 35 لوگ رہ سکتے ہیں، جو 7 کمپاؤنڈ ان کو ملے ہیں جیل میں، ڈمپل دیے گئے ہیں، سائیکل ہے، دیسی انڈے ملتے ہیں ان کو، چیا سیڈ ملتے ہیں، کیکس بیکس ساری چیزیں ملتی ہیں ان کو، اور وہ بیڈ لگے ہوئے ہیں وہاں پر، وہ لگژری جیل کاٹ رہے ہیں۔ تو اس کے باوجود آپ یہ باتیں کریں، لیکن آپ نے جو معاشی طور پر جو یہ آپ نے بم پھینکا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے ایک اور 9 مئی کیا ہے۔ آپ نے بم پھینک کر ریاست سے اپنے والد کی طرز پر چلتے ہوئے آپ نے یہ ملک سے دشمنی کی ہے، جو کہ پاکستان اور پاکستان کے عوام آپ کو بھی اس بات کی کبھی معافی نہیں دے سکتے کہ آپ لاکھوں کروڑوں لوگوں کے بے روزگار ہونے کی بات کر رہے ہیں، ایک پاکستان کی اکنامک کے خلاف جانے کی باتیں کر رہے ہیں۔ یہ آپ نے پاکستان کے ساتھ دھوکے والی بات کی، اسی طرح جس طرح آپ کے والد نے ہمیشہ دھوکہ دیا پاکستان کو۔